ربیہ عاصم ہیں مرید کے سے، کچھ لوگوں کو دیکھا ہے کہ گھر کے کونوں کھدروں میں آٹا پھینک دیتے ہیں کہ کیڑے مکوڑوں کو غذا ملے، ان کا خیال ہے کہ یہ صدقہ ہے، کیا یہ درست ہے؟ نہیں، یہ صدقہ نہیں ہے، یہ محلے کے کیڑوں کو دعوت دینی. اچھا، تاکہ سارے ادھر ہی سارے ادھر ہی آ جائے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہر بے وقوفی کو صدقہ نہیں کیا. اچھا، اکثر لوگ جو ہیں وہ میں نے دیکھا ہے کہ مختلف سورہ پڑھ کے اور اسی طرح سے انہوں نے آٹے کے وہ تھوڑے تھوڑے سے وہ بنا رکھے ہوتے ہیں پیڑے سے، اور ان کے اوپر وہ دم کر کے تو وہ نہر میں یا دریا میں باہر. یہ پیروں کی اختراعات ہیں یار. دوا ٹھیک ہے، مطلب یہ اس کا بھی حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. نبی کریم پڑھ کر آٹے پہ دم کر کے نہر میں جا پھینکنے جایا کرتے تھے؟ نہیں. تو پھر بات ختم.